روز حضور کا ذکر کرتے ساری روز حاضری ہوتی ہے تو میری دعا ہے کہ اج سارے حضور دے نال سن بن کے اللہ کا ذکر کرنا ہے تے گج بچ کے اے جڑے کیک لائی بیٹھے ہو ماشاءاللہ اللہ تواڈے تے پوری جوانی بھی نہیں ہے انہیں تو اٹھا سال آ لیے میرا بھائی ذرا جنوں دیوار دا آسرا ہے وہ بے شک لائی رکھے تے جنوں میری سرکار دا آسرا ہے وہ تھوڑا جا ہٹ کے ذرا ہاتھ اٹھا کے اللہ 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 جڑا مرشد دی گلی دا روڑا پورا بیٹھا ہے اپنے آپ نوں اے ماردا ہے جڑا چوہدری بن کے بیٹھا ہے کیڑے مرضی اپنی جڑا سرکار الف اللہ چم بے جے بوٹی مرشد من وچ لائی ہو نفیس بات سپانی ملیا ہر کے ہر جائی ہو اندر بوٹی بوٹی اندر بوٹی بوٹی اندر بوٹی جے دل مان وچ مرشد دی بوٹی لگی ہے ہاتھ اٹھا کے بول گا اندر بوٹی بوٹی اندر بوٹی مشک بچاوے جان کھلا دے آئی جی جی میں تیرا مرشد باہو چاہے بوٹی لائی ہو اللہ ایک بار چھپا دے سارے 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 س
ਇਹਨੇ ਖਾਮ ਖਤਮ ਕਰੀ ਘੁੰਮ ਜਾਂਦਾ ਘੁੰਮਦਾ ਵੀ ਥੋੜੇ ਚ ਘੁਮਾਉਣਾ دنیا میدان قرآن اشارے بلے شاہ بلے شاہ بلے شاہ بلے شاہ بابا
ਕਰਾਵੇ ਫਰੀਦ ਨੂੰ, ਜਾਣ ਦਿਓ ਕਿ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਵਾਵਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ, ਜਾਣ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ ਲਿਆ, ਪੜਦਾਦੇ ਦਾ ਪੁੱਛ ਲਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦਾ ਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਾਈ, ਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਨਾ ਫਸਟ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਹਾਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ, ਇਹ ਯਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੱਥ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਚਾਰ ਯਾਰ ਹਾਜੀ ਖਾਜਾ ਤੁਮ جب آپ کے حوالے اکٹھے ہوئے ہیں آپ کے ماننے والے بھائی اکٹھے ہوئے بابا جی آخر لگے ٹھوکر پہ مارو تو مردے زندہ کرو ہاتھ پہ لاو تو جڑے مزدور نے انہوں نے مزدوریاں دور ہو جائیں قرآن اسی آپ نے تورات اور انجیل کے وچ پڑھیا ہے کہ آخری نبی نے آنا ہے تو سن لگ جائے خوشی ہو آپ نے فرمایا آج نہیں کل جڑے سوتے نے انہاں نوں جگا لیو جڑے جاگے نے انہاں نوں نال اٹھا لیو تے جڑے اٹھ جان انہاں نوں نال چلا لیو تو فلاں ڈبے تے آ جائیو میں کل دساں گا کہ میری شان کی ہے گل اتوں نہ گزار دیو میں بڑی قیمتی لفظ دینا لگا تاری صاحب آپ اگلے دن ڈبے تے کھڑے ہو گئے اینڈ چاروں طرف جمبے کے پھر اثر بڑھ گیا کرامت بڑی شانا دیکھیں نے یہ دسو آخری نبی خوشی تو نہیں ہوں گل حضرت اسلام جو سن کے اگر اپنے امتی ہون تے فخر ہوئے کہ اسی کس نبی دی امتی ہیں تو سبحان اللہ ضرور کہہ دے جو حق محمد یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ دی صدا لا لیو آپ نے فرمایا اے میرے ماننے والوں میں اللہ کا نبی ہوں ہاں میں ٹھوکر مار کر مردوں کو سیدھا کرتا ہوں ہاتھ پھیر کر مریض کو شفا یاب کرتا ہوں لیکن میں وہ آخری نبی نہیں ہوں آپ آخر لگے گل میں نالائن دی اور چٹیا دی تاں کیتی ہے کہ انہاں دی ایں نسبت ہوئی ہے یہ سرکار دے قدماں دے نال لگے ہو گئے کہ بابا سرکار عرصے اولاد پڑھا لو پھر بھی پڑھتے رہنا تنگ تو نہیں پا گیا خاصا کی گل آما اگے نہیں مناسب کرنا
ہاں گل میں اچھے مقا دے بولو گے سبحان اللہ میں پھر انہاں نوں سنا دینا تہانوں مینیجر سنا ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ لبیک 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 اینڈ اٹ فاکن لبیک باقی ادھار جب تک جسم میں جان رہے سبحان اللہ جب تک جسم میں جان رہے میرے نال دے نہ بولنے جب تک جسم میں جان رہے یہ تیرا ایمان رہے جب تک جسم میں جان رہے جے تیرا ایمان رہے جے تیرا ایمان رہے جے تیرا ایمان رہے جے تیرا ایمان رہے صدا رہے ہے تجھ کو یاد ختم نبوت ختم نبوت ختم نبوت ختم نبوت ختم نبوت میں نے نقابت کو پیش کروں گا پھر حضرت صاحب سے جو پھر مجھے انہوں نے حکم کیا ہے آج میں اپنی مرضی میں کچھ نہیں پڑھنا میرے بھائیوں نے جو کیا ہے انشاءاللہ پیش کریں گے پنجتن پاک کی شان میں پانچ دفعہ تجھے سجدہ اٹھا کے کہہ دے پانچ تن تاکہ ان تمہیں پتا ہوئے میں نے کی پڑھنا ہے دوجا اٹھا کے پانچ تن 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 اے کلام مولا علی جدر تو خلاف رہے ہیں اے نکلو کے بھائی ہمارے آج کے جو بانی نے محفل ہے ہمارے چھوٹے بھائی زمان بھائی اور ان کے برادران اللہ پاک زناب بھائی جتنے بھی سباب ہے پوری ان کی ٹیم ماشاءاللہ میں سرانے تو انہوں دے دینا تھوڑا ہے تو ٹھیک چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے تھوڑی جی ٹھیک چھڑ دے بیٹھے رو مرضی نال بیٹھے ٹھیک چھڑ دے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اللہ پاک تو انہوں تہاڈی جوانیاں انہوں دی سلامت رکھے اور سب تو بڑی گل ہے کہ اے جوانیاں نو بے داغ رکھے نعرہ رسالت بزرگوں نو معافی ہے جڑا جوان بن کے بیٹھا ہے اے جاد چھان کے بڑا قاری صاحب شروع تو لے کے ہن تک بیٹھے انہاں نے کسے نہ کوئی ساتھ نہیں لائی حالانکہ اے ساڈے بزرگ نے انہاں دا اگر لا بزرگ بندہ تھک جاتا ہے ماشاء اللہ اینج ہاتھ چاہیے نعرہ رسالت